ब्रेक के बाद प्रोग्राम एक मतबा फिर से खुशामदीद। क्या अपोजिशन अपने असूली मौक़िफ़ से पीछे हटी है और क्या वोटर जो है वो अपनी पार्टी के खिलाफ वो वोट दे सकता है या नहीं दे सकता? ये ज़रताज गुल साहबा ने मुझे जो ब्रेक में जाने से पहले उन्होंने जो स्टोरी भिजवाई वो थी जो यूसुफ रज़ा गिलानी साहब के हवाले से FIA का जो है वो एक केस था हार के हवाले से, उस पर भी जो है वो बात करेंगे। अभी ज़रताज साहब भी बात करना चाह रही हैं, सवाल भी उठाना चाह रही हैं, मगर मैं जाऊंगा मियां जावेद लतीफ़ साहब के पास। मियां जावेद लतीफ़ साहब, ये हलफनामा जो आ गया सर, आज ECP ने मुजव्वज़ा हलफनामा है, इससे काम रुक सकता है या नहीं रुक सकता सर? नहीं, देखें रहमान, पाकिस्तान के अंदर बेशुमार कानून बने, एहतसाब के लिए भी, इल्ज़ामात को ड्रेस करने के लिए भी, मगर अमलदारी का मसला है। अब आप ये देखें कि जब डिपार्टमेंट जो हैं वो किसी भी हुकूमत वक्त के कंट्रोल में हो और वो कंट्रोल हों और रिज़ल्ट उसके मुताबिक दिए जा रहे हों, तो फिर सवाल भी उठेंगे और इंसाफ भी नहीं मिलेगा। आप ये देखें कि इससे पहले भी क्या कितने हलफनामे हैं जो मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स के हेड लगते हैं और वो हलफ देते हैं और उसके बाद क्या होता है। इसी तरह मैं ये कहूँगा कि इससे कंट्रोल नहीं होगा। बात ये असूली है, शो ऑफ हैंड होना चाहिए, मगर फिर मैं वही बात करूँगा कि किस वक्त और क्यों किया जा रहा है। अब अगर कानून आप अपनी, वैसे ये क्या मसला क्या है, क्यों पार्टियां जो हैं वो अपने मेंबरान से ऐसा लगता है कि जैसे कुछ खौफजदा हैं? असूली तौर पर तो ज़ाहिर बात है तीनों पार्टियां एग्री करती हैं कि शो ऑफ हैंड होना चाहिए, लेकिन ये अपने मेंबरान पर एतमाद क्यों नहीं? और फिर क्या मेंबर, आज तो वैसे अदालत ने तो कहा है इस पे सजा कोई नहीं है, 63A लागू नहीं होता अगर कोई अपनी पार्टी के अलावा भी जो है वो वोट दे देता है, तो फिर ये मेंबरान को क्या ये इख्तियार देना चाहिए या नहीं चाहिए आपकी नज़र में कि वो किसी को वोट दे सके? मैं ये अर्ज़ करूँगा कि मेंबर को इख्तियार तो होना चाहिए कि वो अपने ज़मीर के मुताबिक वोट दे, मगर जब किसी जमात का टिकट लेता है वो पाबंद होता है कि लीडरशिप के फ़ैसलों को उसको रिज़ाइन करके फिर अपनी सोच या अपना नज़रिया या अपना असूल वज़ा करना चाहिए। ये तो पहली बात है। मगर जो आप बात कर रहे थे ना कि किस तरह ये कंट्रोल होंगी चीज़ें, अगर जो वीडियो आपके सामने आई खैबर पख्तूनख्वा की, क्या आज पूरी पाकिस्तानी कौम को ये इल्म नहीं है कि वो उस वक्त के जो स्पीकर थे असद कैसर खैबर पख्तूनख्वा के, उनके हाउस में ये सारी ट्रेडिंग हुई और करवा कौन रहा था? उस वक्त के वज़ीर आला वो कौन थे? परवेज़ खट्टर। किसी ने कोई एक्शन लिया? और अगर ये वीडियो किसी अपोजिशन के मेंबर के मुतल्लिक़ खुदा न खास्ता होती तो रहमान उसका जो आज तक हशर हो चुका होता वो मैं बयान नहीं कर सकता। मगर मैं ये कहूँगा कि इस वीडियो को देखते हुए जो 2.5-3 साल पहले इमरान खान साहब के पास मौजूद थी और वो दावेदार थे कि मेरे पास वीडियो है, उसके खिलाफ आज तक एक्शन क्यों नहीं हुआ? आज तो वो हुकूमत वक्त हैं, आज उस वक्त खैबर पख्तूनख्वा में उनकी हुकूमत थी, आज तो वफाक में उनकी हुकूमत है, तो उनके खिलाफ अगर एक्शन लेते तो ये एक मैसेज जाता सब के लिए और ये एक असूल बनता सब के लिए। मगर ये क्या तरीका है कि जब आपको जिस असूल की ज़रूरत होती है, जिस कानून की ज़रूरत होती है, वो आप कानून भी बना लेते हैं और असूल भी वही आप दुनिया पर लागू करना चाहते हैं। ये है असल बुराई, ये है असल खराबी, जिसकी वजह से आप जितने मर्जी कानून बना लें। आपका मौक़िफ़ वही है कि अपने देखें, मगर मियाँ साहब यहाँ पर तो तमाम जमातें जो हैं वो इसी तरह से जो है वो कर रही हैं कि जिसको जो सूट करता है सियासी तौर पर वो उसी के साथ जो है वो उसी ऑप्शन के जो है वो साथ जा रहा है। मैं 1 मिनट जरा मुझे दें ज़रताज साहबा, एक तो वो जो आप सवाल पूछना चाह रही थी खुद पूछ लें जरा, लेकिन यूसुफ रज़ा गिलानी की जो नॉमिनेशन है, क्या हुकूमत को कोई खतरा है उससे?
اچھا حکومت کو تو کیا خطرہ ہونا ہے؟ حکومت تو اپنے رائز بھی ملا سکتی ہے، حکومت جو ہے وہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کر سکتی ہے، حکومت نیشنل اسمبلی میں تو مطلب آپ ہیں اور آپ کے اتحادی ہیں اور آلریڈی اس لیے ہمارا خطرہ نہیں، ہمارا اس لیے پرائم منسٹر بنا ہوا، ہمارے لیے اسپیکر بنا ہوا ہے، اس لیے ہمارے ڈپٹی اسپیکر بنا ہوا ہے کہ کیونکہ ہم اکثریت میں تو اکثریت کو ہی ووٹ پڑنا ہے، اس میں کوئی زیادہ سائنس تو ہے نہیں. لیکن میرا صرف سوال ہے کہ ٹھیک ہے میاں جاوید لطیف صاحب اصول کی بات کر رہے ہیں، بات آئے تھے نا کھوسا صاحب کہہ رہے تھے کہ تعلق سے ووٹ لے لی تھی، یہ نہ ہو یوسف رضا گیلانی تعلق سے ووٹ لے لے. اچھا میں ذرا ان کو وہ تعلق کا ووٹ، مجھے پتا ہے لطیف کھوسا صاحب ہنس رہے ہیں لیکن میں ذرا ان کو دکھانا چاہتی ہوں. اب آپ نے تو نہیں دکھانا ہے، میں ذرا یہ سوال ہے میرا. یہاں لکھا ہوا ہے یوسف رضا گیلانی the alleged jewel thief wanted by the FIA. مطلب آپ یہ بتائیں کہ آپ کا کینڈیڈیٹ ہے، ایف آئی اے اس کو وانٹڈ کری، اور آپ کو پتا اس وقت ایف آئی اے کے ذریعے جب یہ وانٹڈ تھے ان کو ان رائٹنگ کہا گیا تھا کہ یہ جو آپ نے زلزلہ زدگان کا جو فرسٹ لیڈی ٹرکش نے یہ ہار جو ہے وہ زلزلہ زدگان کے لیے دیا تھا وہ ان کی پوزیشن میں سے نکلا تھا، اور آپ کو پتا ہے وہ چودھری نثار صاحب نے ان کو یہ لیٹر لکھا تھا. اب میں اگر یاری دوستی کرنی ہے تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ پی ایم ایل این کے جو ڈائی ہارڈ ورکر ہیں اور سپورٹر اور ایم این ایز ہیں وہ اس شخص کو جس کے ناک آؤٹ پہ کرنے پہ نواز شریف صاحب نے یہ بعد میں 2012 میں جو ہے سپریم کورٹ نے ان کو ڈسکوالیفائی کر دیا تھا، ان کو کیا پی ایم ایل این جو ہے وہ دے گی، ووٹ دے گی؟ دوسرا میرے دوسرے سائڈ پہ لطیف کھوسا صاحب بیٹھے ہوئے، کیا لطیف کھوسا صاحب ان سے میاں جاوید لطیف صاحب سے پوچھیں گے کہ جب آپ یہ ڈسکوالیفائیڈ ہونے گئے تھے تو ان کے خلاف کالا کوڈ، یوسف رضا گیلانی کے خلاف تو کالا کوڈ تو آپ پہن کے گئے تھے، اب یہ سمجھتے ہیں کہ یہ عوام کو دھوکہ دے دیں گے کیونکہ صرف ان کا موقف، یا میں جو کہہ رہی ہوں کہ وصولی سیاست کے اندر جو ہے ان کو اس وقت ٹینشن ہو رہی ہے، پیسے نہیں مل رہے. وہ ٹھیک ہے یوسف رضا گیلانی کے حوالے سے اعتراضات. اب میں بھی ذرا کینڈیڈیٹ بڑا میٹر کرتا ہے، کینڈیڈیٹ بڑا میٹر کرتا ہے. میرا صرف دوسرا سوال یہ جو بار بار کہہ رہے کہ ان کو جو موقع یاد آتا ہے 2014 کے بعد جو اسد عمر صاحب کے اور شیریں مزاری صاحبہ کی اور پریزیڈنٹ ڈاکٹر عارف الوی کی کمیٹی تھی اس میں آپ لوگ بھی شامل تھے، آپ لوگوں نے اس کو ردی کی ٹوکری میں پھینک دیا جو الیکشن ریفارمز تھی. پھر یہ جو ہم پچھلے سال الیکٹرل ریفارمز لے کر آئے سٹینڈنگ کمیٹی سے ہو کر آیا، آپ لوگوں نے اس ٹائم پہ ان لوگوں نے اس کا ساتھ نہیں دیا، ٹھیک ہے. پھر ابھی ہم جو ہے جب ابھی ہم لوگوں نے یہ 2 ہفتے پہلے جب ہم لوگوں نے اسمبلی کے اندر ہم اپنے یہ دوبارہ سے ایک بل لے کر آئے ترمیم کے لیے، ان میں سے کسی شخص نے کوئی اس کے اوپر کوئی بات کی سوائے اس کے کہ سیٹیاں کیسے چلانی ہے، گیس کا گراؤ کیسے کرنا ہے، پروڈکشن آرڈر کیسے لینا ہے، عوام کی مفاد کی خاطر یہ دونوں پارٹیاں کبھی کوئی کام نہیں کریں گی. کینڈیڈیٹ بڑا میٹر کرتا ہے، یوسف رضا گیلانی پر ان کو بڑے اعتراضات ہیں، دوسری طرف حفیظ شیخ صاحب ہیں. لیکن ایک سوال سر اور ہے یہاں پر، وہ آپ ان کو تو کہہ رہے ہیں کہ آئینی ترمیم کے لیے ان کے پاس نمبرز نہیں تھے لیکن پھر بھی یہ آئینی ترمیم لے کر آئے. ابھی یوسف رضا گیلانی کے پاس بھی آن دا فیس آف اٹ نمبر نہیں ہونے چاہیے اسمبلی کے اندر، حکومت کی ظاہری بات ہے اکثریت ہے، لیکن پھر یہ دعوے کیوں ہو رہے ہیں کہ ہم یہ سیٹ جو ہے وہ نکال لیں گے؟ نمبر کہاں سے آئیں گے پھر؟ دیکھیں اگر 56 ووٹ مل سکتے ہیں 34 ہوتے ہوئے پی ٹی آئی کو جو اب ماشاءاللہ گورنر صاحب ہیں تو اس کا تو جواب انہوں نے دینا جائیں گے. 22 ووٹ کیسے آئے ان کے یہ تو اس کا جواب دیں گے نہیں، چلیں اس کو بھی چھوڑ دیں. اب آ گئی بات یہ ہے کہ اس کی سپریم کورٹ کی اپنی ایک ججمنٹ آ چکی ہے. اگر یہ مفہوم ہوتا، منتہا ہوتا آئین کا کہ پروپورشنل ریپرزنٹیشن پر جتنی آپ کی نمائندہ ہیں، جس طرح آپ نامینیٹ کرتے ہو فیمیل اپنے پارلیمنٹیرین کو، ایم پی کو آپ اسٹرینتھ پہ ہر پارٹی نام دے یا ٹیکنوکریٹس کی ہے نیشنل اسمبلی میں ہر پارٹی نام دے دیتی ہے. اگر اور جو ہے اتنی ہی پروپورشنل جتنا ان کی سیٹس آتی ہیں بنتی ہیں وہ نامزد شدہ ان کی جو ہے مستورات فیمیل سینیٹر یا فیمیل جو ہے وہ بن جاتی ہیں، ایم این ایز یا ایم پی ایز بن جاتی ہیں. اگر منتہا یہ ہوتی کہ جی یہ سینٹ میں بھی اسی طرح سے آنا ہے تو پھر الیکشن کی ضرورت ہی نہیں تھی. اب یہ میں حیران ہو رہا ہوں کہ یہ انہوں نے سپریم کورٹ کا یہ معاملہ ہے ہی نہیں سرے سے. آپ یقین کیجئے گا نہ سپریم کورٹ آئین تبدیل کر سکتی ہے